بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں عبد الرحمن اور آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ جو فلائٹ شیڈول جو ہے وہ اپ ڈیٹ کیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان نے. اس شیڈول میں سعودی عرب کے لیے 3 فلائٹ جو ہیں وہ دی گئی ہیں. اب کن شہروں سے ہیں, کتنے مسافر لے کے جائیں گی اور آپ کو ٹکٹ کتنے کی ملے گی, کہاں سے ملے گی, اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے. یہ شیڈول آج ہی اپ ڈیٹ کیا گیا ہے 7 مئی سے لے کے, تو یہ 21 مئی تک کا شیڈول ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو پہلے سعودی عرب سے 2 فلائٹ گئی تھی, ایک مئی کو گئی تھی اور ایک جو ہے وہ غالباً 3 مئی کو گئی تھی. تو ابھی 7 مئی سے لے کے 21 مئی تک کا جو شیڈول ہے وہ اپ ڈیٹ کیا گیا ہے. تو جیسا کہ زلفی بخاری صاحب نے کہا تھا کہ ہر ہفتے 2 فلائٹس یا 3 فلائٹس دیں گے, تو ابھی آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ بھائی کس ڈیٹ کو فلائٹ کون سی جائے گی, کہاں سے جائے گی. سب سے پہلی یہاں پہ جو فلائٹ شو ہو رہی ہے وہ سعودی عرب ریاض سٹی سے لاہور ہے, 14 مئی کو 250 پسنجر لے کے جائے گی. اس کے بعد جو دوسری فلائٹ ہے وہ 18 مئی 2020 کو ہے, جدہ سے فیصل آباد, 250 پسنجر لے کے پی آئی ہے. اس کے بعد تیسری فلائٹ ہے 21 مئی کو, دمام سے اسلام آباد, 250 پسنجر لے کے جائے گی, پی آئی ہے. مینز کہ ایک 14 مئی کو, ایک 18 مئی کو اور ایک 21 مئی کو. اب بات کرتے ہیں کہ ٹکٹ آپ کو کہاں سے ملے گی, کتنے کی ملے گی. تو آپ کو پاکستان ایمبیسی جو جدہ میں ہے یا ریاض میں ہے وہاں کال کرنی پڑے گی اور وہ لوگ آپ کو انفارمیشن دیں گے کہ ٹکٹ آپ کو کتنے کی ملے گی, کیا پروسیس ہوگا. تو میں ڈسکرپشن میں آپ کو نمبر دوں گا, آپ ان نمبرز پر کال کر کے پتہ کر لیں کہ آپ کو کتنے کی ٹکٹ ملے گی اور ملے گی بھی کہ نہیں. جو پرائس رینج ہے وہ میرے خیال سے 1500 ریال سے لے کے 2000 ریال تک کی ہوگی, ہو سکتا ہے اس سے کم بھی ہو زیادہ ہو, لیکن میرے خیال سے جو 1500 سے لے کے 2000 ریال تک آپ کو ٹکٹ ملے گی. تو ڈسکرپشن میں نمبر آپ کو میں دوں گا, آپ اس پہ کال کر کے پتہ کر لیں کہ ٹکٹ آپ کو کس طرح ملے گی. یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.